السلام علیکم، چودھری آٹو اسٹور سے فہد آپ کے ساتھ مخاطب ہوں میں۔ یہ ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ ٹیشو باکس ہولڈر ہے، اور جو کہ اپنے آپ جو اپنے گاڑی میں ٹیشو رکھتے ہیں اس کو کور اپ کرنے کے لیے یہ آپ باکس استعمال کر سکتے ہیں۔ جیسے اس کو ہم کھول کے اپنا ٹیشو پیپر پلیس کریں اور اس کو بند کر دیں۔ اس کے اندر ہمارے پاس تین کلر ہیں، ایک بلیک ہے، ایک گرے ہے اور ایک بیج کلر ہے۔ تینوں پروڈکٹس ہمارے آؤٹ لیٹ کے اوپر اور ہماری ویب سائٹ چودھری آٹو اسٹور ڈاٹ کام کے اوپر اویلیبل ہے۔ آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری آٹو اسٹور ڈاٹ کام پہ آپ جائیں اور اپنا آرڈر پلیس کریں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔